दीजिए। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अला बिहौलिही व दना बितौलिही मालिहि कुल्लि गनीमतिन व फज़लिन व काशिफि कुल्लि अज़ीमतिन व अज़लिन अहमदहु अला अवातिफ़ि करमिही व अस्बाबिहि निअमिही व उमिनु बिही अव्वलन बादियन व अस्तहदीहि करीबन हादियन व अस्तईनुहु क़ादिरन क़ाहिरन व अतवक्कलु अलैहि काफ़ियन नासिरन। अस्सलातु वस्सलामु अलल हुसैन व अला रब्बिल हुसैन व अला जद्दिल हुसैन व अला अब्बिल हुसैन व अला उम्मिल हुसैन व अला अखियल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन व अला शिय्यतिल हुसैन व अला मुहिब्बिल हुसैन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व खिताबिहिल हमीद व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलिन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। सलवात बुलंद आवाज़ से तिलावत फरमा दीजिए। नारे तकबीर, बुलंद आवाज़ से सारे शेख सुन मिल के नारे जवाब दें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, सारे लोग मिल के नारे हैदरी, आवाज़ बुलंद सलवात तिलावत फरमा दीजिए। दरूद का पढ़ना अज़ीम इबादत है। एहसान समझ के, माँ समझ के, वाजिब समझ के, वजब समझ के, ज़ैम समझ के, रहम समझ के बुलंद आवाज़ से आले मोहम्मद पे दरूद भेजिए। माशाअल्लाह। अपनी गुफ्तगू का आगाज़ 4 शब्दों से चाह रहा हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, हुज़ूर तशरीफ़ फरमाया, आप सब मेरे वाजिबुल एहतराम हैं। आप सबको मैंने सबक सुनाना है। पहली सदकों यहीं पे मैंने आपको मयार समाज चेक करना है कि आखिर 4 सदरें आपने मुकम्मल सुन दिए हैं कि नहीं, इसको मुझे पढ़नी चाहिए कि नहीं पढ़नी चाहिए। तो लीजिएगा। मेरा शबीर वो है कि देखा जिसे बात करते हुए मैंने कुरान से। अच्छा, कौन कह रहा है, कब कह रहा है, किसे कह रहा है, कहाँ कह रहा है? 60 हिजरी 7 ज़िलहज कूफा की जामे मस्जिद 35,000 का इज्तिमा कम से कम। कूफा के सामने ज़ाकिर का नाम मुस्लिम इब्ने अकील और मज़मून का नाम हुसैन इब्ने अली। वहाँ पे सरकार मुस्लिम ने खुतबा पढ़ा है। खुतबा नहीं पढ़ना, मैंने स्टार्ट से पढ़नी है। सरकार मुस्लिम सरकार की तरफ 35 साल समझता है। अब मेरे सामने चंद बंदे बैठे हैं, तकरीबन 100 के करीब होंगे या 100 होंगे या शायद से 150 होंगे। अगर यहाँ पे ये साउंड ना हो तो मुझे परेशानी होगी कि ये 150 और 100 का मजमा मेरी आवाज़ कैसे सुनेगा। और उस दौर में ना कोई साउंड था, ना कोई स्पीकर था, और मजमा में 100-200 पड़ी था। 35 साल का इज्तिमा था कम से कम। और जनाब मुस्लिम को कोई परेशानी नहीं कि 35 साल में मजमा मेरी आवाज़ को कैसे सुनेगा। परेशानी हो ही क्यों, जनाब मुस्लिम को पता है कि हवा भी मेरे पास में है, समाते भी मेरी काबू में है, हर चीज मेरे पास में है। बस हुसैन का हुसैन तस्वीर उठा, गला साफ किया और खुतबा दिया है बात सरकार मुस्लिम ने। और खुतबे का एक लफ्ज़ है, फरमाते हैं कलीमुल कुरान अल मुनाजी बिर रहमान कासिमुल खैर। माशाअल्लाह। फरमाते हैं कि मेरा शबीर वो है कि देखा जिसे बात करते हुए मैंने कुरान से। अच्छा इरफान भाई, एक लफ्ज़ है सरगोशी। सरगोशी पता है किसे कहते हैं? सर के मानी सर, गोश के मानी कान, यानी कि किसी के कान में कोई बात करना।
اچھا یہ کسی کے کام میں بات کرنا یہ تعلق کی انتہا کا نام ہوتا ہے. اب اگر وزیر اعظم عمران خان صاحب کے کان میں کوئی بات کروں تو آپ اسے بدلے جائیں گے یار ہمارے پاس کا تعلق بڑا وسیع ہے. اتنے بڑے بندے کے ساتھ یہ سرگوشی کر رہا ہے یعنی کہ یہ تعلق اور تقرب کی انتہا کا نام ہے سرگوشی. آگے سرگوشی سوال کیا ہے وہ کہتے ہیں کہ میرا شبیر وہ ہے کہ دیکھا جسے بات کرتے ہوئے میں نے قرآن سے ہم تو آپس میں کرتے ہیں سرگوشیاں اور وہ سرگوشی کرتا ہے رحمان سے. تھوڑا تھوڑا میں سب بولے میرا شبیر وہ ہے کہ دیکھا جسے بات کرتے ہوئے میں نے قرآن سے ہم تو آپس میں کرتے ہیں سرگوشیاں اور وہ سرگوشی کرتا ہے رحمان سے. باخدا خیر کی جتنی اقسام ہیں خیر کی جتنی بھی قسمیں ہیں نا. اچھا اولاد خیر ہے نا اولاد خیر ہے رزق خیر ہے زندگی خیر ہے شفا خیر ہے عزت خیر ہے دولت خیر ہے آخرت خیر ہے جنت خیر ہے گھر خیر ہے. وہ فرماتے ہیں باخدا خیر کی جتنی اقسام ہیں سب ہیں لکھتی ہوئی اس کے دامان سے. مسلم کہہ رہے ہیں مسلم بتا رہے ہیں اور میں تمہیں بتاؤں کہ حسین کون ہے. جاہلوں جب سے میں یہاں آیا ہوں یہ سن رہا ہوں کہ یار دو بندوں کی لڑائی ہونے والی ہے یزید اور حسین کی جنگ ہونے والی ہے کس کے ساتھ ہے تو میں جو کہ برابر کے بندے ہیں جو کہ پوچھنے والی بات ہے کس کا ساتھ ہے تو پتہ نہیں کہ یزید کون ہے اور حسین کیا ہے. فرماتے میرا شبیر وہ ہے کہ دیکھا جسے بات کرتے ہوئے میں نے قرآن سے ہم تو آپس میں کرتے ہیں سرگوشیاں ہم تو سرگوشی کرتا ہے رحمان سے. فرماتے باخدا خیر کی اتنی اقسام ہے سب ہے لکھتی ہوئی اس کے دامان سے. کون کون سی زندگی رزق اولاد سی نعمتیں بانٹ رہا ہے یہ سب سے بڑی شان سے. زندگی رزق اولاد سی نعمتیں بانٹ رہا ہے یہ سب سے بڑی شان سے. جن انسان پیروں ملک کو سما سب پہ حجت کا اقرار بھی فرض ہے. جو بھی ہے باپ کے نام سے باخبر اس پہ شبیر کا پیار بھی فرض ہے. جو بھی ہے باپ کے نام سے باخبر اسے باپ کا پتہ ہے وہ شبیر سے محبت کرے گا. جسے اپنے باپ کو ہی نہیں پتا وہ حسین سے کام محبت کرے گا. جب سے میں یہاں آیا ہوں یہ بات سن رہا ہوں کہ حسین اور یزید کی لڑائی میں کس کا ساتھ ہے جو کہ برابر کے بندے ہیں. مت ملانا یزید اور شبیر کو اس طرح سوچنا سوچ سے دور ہے. مت ملانا یزید اور شبیر کو اس طرح سوچنا سوچ سے دور ہے. معاویہ کا پسر ہے وبائے قضا ابن حیدر کو جیون کا دستور ہے. بڑے سانی وبائے قضا بولتی ہے کہ ایسی بیماری جس میں 100-200 بندے مر جاتے ہیں. فرماتے معاویہ کا پسر ہے وبائے قضا ابن حیدر کو جیون کا دستور ہے. کیا شراب اور کوثر ہوئے ایک سے کیا شراب اور کوثر ہوئے ایک سے. ایک طرف نار ہے ایک طرف نور ہے. ایک بندے دے پوتر کو شراب وزیر اعظم دے پوتر جناب وزیر اعظم بڑے آنا تو وہ کیا کہ میں اتنا کہ پوری دنیا میں اسلامیات پھیلا ہے یعنی اسلامی نظام کے نام سے ایک دے پوتر شراب جب پیتی سمجھ لگے ہوئے نا وزیر اعظم دے پوتر شراب جب پیتی بندے میں شکایت پیتی ہوئے تو دادا نے تو وزیر اعظم بھی دیتا ہے کہ میں اسلام والا نظام کے نام سے تیرا اپنا پوتر شراب پیتی ہوئے پہلے کون تو اسلام لاگو کر کیوں اگر میں پوتر کو سزا نہیں دے گا میرے خلاف امام کی سے امام باغی کی سے تو اگر سزا دینا تھا وہ میرا پوتر ہے. خیر یہ فیصلہ کی تک میں پوتر کو سزا سنائینا اس اعلان کرتا ہے کہ میرے پوتر کو کوڑے مارو. بندہ کوڑا تھا کہ دعوت دیا تینا پوتر کو بولیا یہاں کہ بابا میں یہ گال سن گئے لوگ یہاں کیا کہنا چاہتی اندھا پوتر دے میں جرم کیتے میں مجرم ہاں میں کو مارے جائے نہیں پیتی.
قبلہ امیر افضل حسینی راکٹ سے شاید یہ سنی جو ہے پڑھ گئے اسالی علاقے کا ایک نات خان وہ نات پڑھتا تھے نات مکمل تک نہیں ہوتی تو ایک 70 اندھی اگر آپ کو تو میں انہیں نات اس اندر سنا پڑھو سلوات میں نات پہلی سب سے پڑھ سکتا وہ اشفاق سے ہی اور نات خان جنہا وہ نات پڑھتا تھا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلام علیکہ یا حبیب اللہ سبحان اللہ میں بھلے گالی کیوں کی دیئے میں بڑا کہنے میں ہستا جب کلا چلا یہ پتہ نہیں نات پڑھتے دوران ہوتا ہے مذکر کوئی مولس نہیں ہے اس کہتے صاحب اس نات جملہ کیا درود پڑھ کے کیا تھا کہ ایک لفظ اس طرح کی تھا چندرا چندرا دن نکم میں کیونکہ نصیب ماڑے ہوئے مقدر دن سکتے ہوئے چندرا ایک مصدر دیتے اگر مونس اللہ سے سوال تو ہم نے چندری تو آدھا کہ ناک پڑھا تھا میں چندری ندر دی سکتی کو اربوان جگہ آدھا میں چندری ندر سکتی کو اربوان آگ جگہ رسول خدا کو کہتے ہیں جنہیں ملے سارے کبلا امیر حسین راکٹ صاحب انہیں سنیا تھا وقت نام مرادو تو اپنی نحوسہ ملے کہ انہا پان دھیرے اتنی دروات پہ جگہ میں آپ میں جاگی تو میں گالی کیوں کسی ہے وہ جو بندھو کہ رات میں سننا بیٹھا میں منظر کیسا صاحب ہوں پہ یا کہ پتہ نہیں کیڑا بندہ آپ تو سن میں نے مہربانی کرو ذکر جانے کو سکتے کرو اتنا کہ میں تو کوئی فائدہ بیش نہیں کہنا تو نہیں تو ویسے ایک فائدہ دیتا ہی کہنی سوائے میرے کہنا اتنے کو میں کوئی فائدہ نہیں ہے اتنے میں بس یہ فائدہ ہے کہ جو کچھ بندہ اتنا بیان کرنا دے تو رائے سکتا ہے ایک مساکر رہنا ایک لمبا پردہ کھڑا ہوئے تھے بندہ ایک سامنے بیٹھا ہوئے تو سام پیا مساکر رکھے چاچا سون گئے کہتا اٹھی بیٹھے بلا اٹھی بیٹھے اور تھوڑی دیر بعد بلا سام گئے نا ممبر میں اگے چاچا بات سام گئے واقعی تو وجہ تک پردہ کھڑے اتنا سمڑا نہیں چونکہ ایسا ایمان عقیدہ ہے کہ جتنے مجلس امام حسین دی ہوئے اتنا 14 کا ظہور ہوں دے اور امام زمانہ دی ہر ایک نظر ہوں دی جنہیں ملے 14 فضائل البسائب بیان کیتا ہوئے آل محمد اللہ تمسر رکھا کرو انہوں نے فضائل کو سنیا کرو شوق کو سنیا کرو اور انہوں نے فضائل شاک نہ کیتا کرو کیونکہ انہوں نے شاک کرنا ایک راس آئی گیا نہیں ایک بندے سے انکار کیتا شاک کیتا تے اجار تک انہوں نے لعنت مانی کی آدھی انہوں نے فضائل شاک نہیں کرنا صلوات پڑھو اللہ تعالیٰ میں اپنی گفتگو دا آغاز جہاں جہاں تشریف فرمائے آپ بھیجا ہوا ہمارا وصول کرنا ہے بولا ہوا ہر لفظ لوح دل پہ لکھنا ہے بعض میں تو پھر اتنا بولنا ہے کہ یقین کامل ہو جائے میرا خطاب آل محمد کے ماننے والوں میں ہے سوچنے والوں میں نہیں میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک کی ایک آیت تلاوت کا شرف حاصل کیا اس بار محترم جس دین کے ہم سب ماننے والے ہیں جو دین ناسخ ادیان عالم ہے جو دین فقط کامل نہیں بلکہ اکمل ہے تھوڑا بس بولو جس دین کا نام اللہ نے اسلام رکھا ہے جس کے آئین کا نام قرآن رکھا ہے سبحان اللہ جسے مرتب کرنے والے کا نام رحمان ہے
سبحان اللہ جسے پہنچانے کے لیے محمد جیسا انسان ہے، سبحان اللہ جس کی بات کے ماننے کا نام ایمان رکھا ہے، سبحان اللہ ان سب کے نگران کا نام جناب عمران رکھا ہے، اور ان کے مخالف کا نام اللہ نے شیطان رکھا ہے۔ تھوڑا تھوڑا بسر بولیں، آج کی گفتگو تھوڑی سی مشکل ہوگی، لیکن اگر آپ توجہ کریں گے آپ کے سامنے کر رہے تو یقیناً بالکل آسان ہو جائے گی۔ اور یہ دین اسلام دو چیزوں سے مل کر بنا ہے۔ وہ دو چیزیں کون سی؟ ایک ہے اصول دین، دوسرے ہیں فروع دین۔ اصول و فروع کے ملاپ سے دین اسلام کا جسم تشکیل پاتا ہے، سبحان اللہ اور آپ چاہتے ہیں کہ اس جسم میں روح بھی آ جائے تو روح اسلام اس محبت اور عاشقانہ کیفیت کا نام جو رسول بیان ہی نہیں ہو سکتی۔ میرے صاحب، اسلام کا نقطہ مرکز اگر کوئی ذات ہے تو وہ ہے آمنہ اللہ، سبحان اللہ جس کے متعلق ارشاد رب العزت ہے کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ یہ وہ آیت ہے کہ جس آیت کا ترجمہ بچے بچے کو یاد ہو گیا ہوگا۔ آج تک اس آیت پر کا یہی ترجمہ ہوتا ہے کہ اے میرے نبی، ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ میں شیعہ مکتب کا ایک ادنا سا طالب علم ہونے کی حیثیت سے یہ کہنے کی سعادت کر رہا ہوں کہ یہ ترجمہ نہ ہی کامل اکمل ہے اور نہ ہی اس ترجمے سے شامل رسالت رکھ کر میرے سامنے آتی ہے۔ تو نعوذ باللہ کہ اللہ کو اتنی عربی نہیں آتی کہ کسی طرح کہتا انت رحمت اے محمد و رحمت ہو، یا فرماتا محمد و رحمت للعالمین اے محمد عالمین کو رحمت بنا کر بھیجے گئے ہو، اتنا کیسے کرتا تھا؟ لیکن اللہ نے اتنا لمبا چکر کے لگایا کہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین۔ اب اگر اس کا لفظی ترجمہ کیا جائے تو یہ بنتا ہے کہ اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر۔ اب ذرا سی باریکی میں جائیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت سرکار دو عالم کی ذات کو رحمت نہیں کہہ رہا، بلکہ ارسال کو رحمت کہہ رہا ہے، جس کے میں نے یہ بھیجنا۔ جو تھوڑی بہت صرف آپ جانتے ہیں میری طرح، وہ میرا ساتھ رہیں گے۔ ارسال جو ہے یہ ایک صفت ہے، اور یہ صفت اس وقت تک نہیں آتی جب تک موصوف نہ ہوتا۔ میں مثال دیتا ہوں، میں خطیب ہوں، خطابت میری صفت ہے، اگر میں ہی نہیں تو یہ خطابت کون کرے گا؟ جناب ذاکر صاحب ذاکر ان کی صفت ہے، تو صفت محتاج ہوتی ہے موصوف، حال محتاج ہوتا ہے ذوالحال کا۔ تو ارشاد رب العزت ہے میرے حبیب، یہ جو میری صفت ہے نا ارسال، جس کے میں نے یہ بھیجنا، ہم نے تمہاری صفت کو رحمت بنا دیا۔ تو دھرمے والا کے غیور شو جس نبی کی صفت رحمت ہے، اس نبی کی ذات کیا ہوگی؟ سبحان اللہ جس نبی کی ذرا ایسی کوئی بات ہے تو ہم نے گھبرانا نہیں ہے، تھوڑی بہت سرما میں جانتا ہوں، میں انشاءاللہ سب کچھ اس پانی کی گلاس پہ نقش کر دوں گا، دم کر دوں گا، پھر آپ کو پلا دوں گا، آپ کے ذہن پر بھی میں نقش کر دوں گا، پھر آپ سمجھ لیں گے، پریشان نہیں ہونا۔ صرف محتاج ہے موصوف کی، اور آپ ذرا سی بات کو سمجھ لیں کہ لفظ ارسال آپ اس وقت تک نہیں بول سکتے جب تک فاصلہ اور دوری نہ آئے۔ لفظ ارسال یعنی کہ لفظ ارسال دوری کا تقاضا کرتا ہے، لفظ ارسال دوری کو چاہتا ہے، لفظ ارسال دوری کو تلاش کرتا ہے، لہذا جب تک فاصلہ دوری جدائی نہیں آئے گی آپ لفظ ارسال استعمال نہیں کر سکتے۔ میں مثال کے ذریعے سمجھا دیتا ہوں، آپ کا کوئی عزیز یہاں دھرمے والا میں نہیں رہتا، اکاڑے میں نہیں رہتا، وہ رہتا ہے کراچی، آپ کے پاس موبائل نہیں ہے، آپ نے گھر کے حالات سے بتانے ہیں، اس کے حالات میں دریافت کرنے ہیں، آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ نے کاغذ لیا، اس پہ آپ نے خط لکھا، خط لے کے آپ نے ڈاک خانے لیٹر باکس میں آپ نے خط ڈالا، جب آپ نے خط ڈال دیا پھر آپ کہتے ہیں کہ خط میں نے ارسال کر دیا۔ میں نے کیا کہا کہ ہاں خط میں نے دور بھیج دیا، خود سے جدا کر دیا۔ میں نے کہا تھا کہ لفظ ارسال یہ دوری کو چاہتا ہے، جدائی کو چاہتا ہے۔ جب آپ اس خط کو خود سے دور کر دیا، خود سے جدا کر دیا، یعنی جب خط میں اور آپ میں فاصلہ آ جائے اس وقت آپ کہیں گے کہ میں نے خط ارسال کر دیا، اس وقت آپ لفظ ارسال استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ جب بھی کسی آدمی کو میسج دیتے ہیں
پیغام دیتے ہیں تو پہلے قاصد کو پیغام دیتے ہیں پھر اسے دور بھیجتے ہیں کہ جا کے اسے پیغام دے دے. اچھا یہ عربی زبان کا کمال ہے اس میں دونوں میں نے چھپے ہوئے ہیں قریب کرنا بھی اور دور بھیجنا بھی. اور آپ اس وقت تک کسی کو دور نہیں بھیج سکتے جب تک اسے نزدیک نہ کر لیں. پہلے آپ میں دیکھ رہا ہوں نا آپ نے اگر کسی کو خط لکھنا ہے آپ لے جائیں گے وہ خط لیں گے لفافہ لیں گے پھر اسے لکھیں گے پھر اسے اپنے قریب کریں گے جیب میں ڈالیں گے ایسے ہے نا پھر جائیں گے پھر دور بھیجیں گے پھر آپ نے خط ارسال کر دیا. یا آپ کسی بھی بندے کو پیغام دینا چاہتے ہیں پیسے دینا چاہتے ہیں اسے آپ پہلے قریب بلائیں گے یار ادھر آپ میری بات سنا تو سمجھیں گے اسے قریب کریں گے پھر اسے جا کے پھر دور بھیجیں گے. یعنی کہ پہلے ہوتی ہے قربت پھر ہوتی ہے دوری. اگر آپ اب بھی نہیں سمجھے پھر ایک اور مثال دیتا ہوں کہ ابھی آپ امید کرم صاحب پڑھ رہے ہیں آپ نے کہا کہ جی عامر پاس صاحب کو بلاؤ آپ نے ایک بندہ بھیجا عامر صاحب کو بلاؤ آپ انہوں نے پڑھنا ہے. اب وہ بندہ آپ کے پاس رہ جائے اور آپ کہیں کہ ہم نے بھیج دیا ہے تو کیا میرے بھیجے میں کچھ آئے گا؟ میرے بھیجے میں کچھ نہیں آئے گا. تو اب ذات الہی کہنے یہ جاتے میرے حبیب ہم نے تجھے تخلیق کیا اور اس وقت تخلیق کیا جب کائنات میں کچھ بھی نہ تھا اور میرے حبیب ہم نے تمہیں تخلیق کرنے کے بعد اپنی بارگاہ میں رکھا پھر تم مقام توحید کا حاشیہ بنا رہا تو توحید کے پھول کی خوشبو بنا رہا تو توحید کی شمع کی روشنی بنا رہا اور جب ہم مصلحت ہم نے تجھے خود سے جدا کر کے خود سے دور کر کے بندوں کے پاس بھیجا تو یہ جدائی یہ دوری عالمین کے لیے رحمت بن گئی. تو شیعہ جس کی دوری عالمین کے لیے رحمت بن جائے اس کا قرب عالمین کے لیے کیا ہوگا؟ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری. میں آسان کر کے میں لفظ بدل کر آپ کو سمجھاتا ہوں. دیکھیں پہلے ہوتی ہے قربت پھر ہوتی ہے دوری. قریب ہونے کو کہتے ہیں ولایت اور دور بھیجنے کو کہتے ہیں رسالت. اس لیے اللہ پہلے کسی کو ولی بناتا ہے پھر رسول بنا کر لوگوں کی طرف بھیجتا ہے. اس لیے اس نے چھٹے پارے میں سورہ میدہ میں فرمایا کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون. کہ پہلے اللہ ولی ہے پھر رسول ولی ہے پھر وہ ولی ہے کہ جو انگوٹھی بطور زکات رکھوں کی حالت کرتا ہے. پہلے اللہ ولی پھر رسول ولی پھر علی ولی. دیکھیں اللہ نے ملک صاحب اس آیت کی ترتیب اس طرح کی ہے کہ ادھر سے کوئی چیز ادھر آئی تو پہلے اللہ پھر محمد اور پھر علی. اور اگر کوئی چیز ادھر سے ادھر جائے تو پہلے علی پھر محمد پھر اللہ. لیکن پڑھے لکھے حضرات سمجھ کے آگے کہ وہ نہیں بول رہے ہیں جو میری طرح ان پڑھ ہے نا کام پڑھے لکھے ہیں اب ان کو میں دعوت سے بات دے رہا ہوں. دیکھیں زمانہ اتنا بلند ہو گیا ہے کہ ہر شہر میں کئی طرح کے تغیر و تبدل ہو گئے ہیں. سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ مولوی صاحبان کا کام ہے نمازیں پڑھانا مسجد سنبھالنے. اتنی تبدیلی ہے کہ مولوی صاحبان مسجد چھوٹی سمجھ تک چلے گئے ہیں اب وہ سیاست کرنے لگ گئے ہیں. یعنی کہ تبدیلی آ گئی ہے نا. اور یہ حکومت آئی ہے حکومت نے بھی نعرہ لگائے گا تبدیلی کہ تبدیلی تو آ گئی باقی ساری جگہ تبدیلی آ گئی. اب میں گزارش کروں گا مولوی صاحبان سے بھی سائنسدانوں سے بھی اور جناب عمران خان سے بھی کہ جناب آپ نے واقعہ پاکستان میں آپ تبدیلی لے آئے لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہ جو مہینے ہیں ان مہینوں میں تبدیلی کر دیں. یہ جو مہینہ ہے رجب کا پھر شعبان پھر رمضان تبدیلی یہ کریں کہ پہلے رمضان کو لے آئیں رمضان کے بعد شعبان کو لے آئیں اور شعبان کے بعد رجب کو لے آئیں. کیونکہ رسول اللہ فرمان یہ ہے کہ اب رجب بولے علی ہے وہ شعبان الشہر و رمضان الشہر اللہ کہ رجب ہے علی کا مہینہ شعبان ہے محمد کا مہینہ رمضان ہے اللہ کا مہینہ. تبدیلی آپ یہ کریں کہ پہلے اللہ کے مہینوں کو لے آئیں پھر محمد کے مہینے کو لے آئیں پھر علی کے مہینے کو لے آئیں. لیکن یہ تبدیلی ممکن ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ اللہ نے یہ طے کر دیا ہے کہ رجب ہے علی کا مہینہ شعبان
ये शिया अली नहीं बड़ा करते हैं, शिया अली नहीं बड़ा करते हैं और इन्हें कुछ आता ही नहीं। अब क्या जवाब देते हैं? तो बच्चों वाला मामला कोई भी हल कर सकता है, जरा ईमान सकता है, आप इसका हल निकाल सकते हैं ना? मैं जो है अपनी ज़हन के मुताबिक हल निकालता हूँ। ये हम पे इतराज़ है कि शियों को ये शिया हल अली अली करते हैं, तो ये क्यों करते हैं? तो मैं बताता हूँ कि हम इसलिए करते हैं। जनाब आपके घर फकीर मांगने आते होंगे, आते हैं ना? खैरात मांगने के लिए आते हैं। मेरे ख्याल जिनके घर नहीं आते, जिनसे कुछ मिलता नहीं, इसलिए वो चुप है। आपके घर फकीर मांगने आते हैं? अच्छा देखें किसी दिन कोई ऐसा फकीर हो जो बड़ा पाक साफ हो, नीले पीले रुमाल उसने कंधे पे रखे हुए हो, सर पे बेहतरीन खूबसूरत टोपी पहने हुए हो, अच्छी दाढ़ी हो, हाथ में तस्बीह पकड़े हुए हो, वो दरूद पढ़ता हुआ आपके घर के पीछे जाकर सीढ़ी लगाए, छत पे चढ़कर एकदम घर में कूद पड़े और आप कहेंगे क्या बलान पड़ी है, और वो कहेंगे अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। आप ईमान से बताएं कि आप उसे कुछ दोगे? अब यकीन आप उसे धक्के दोगे, आप उसे छितर या डंडे मारोगे, इसलिए कि आप कहोगे खैरात हम तुझे देते हैं, लेकिन खैरात घाट से घर में नहीं जाती, बल्कि खैरात तो घर से बाहर भी जाती है और घाट से मिलती है। अरे अहमद घर में क्यों घुसाया? मालूम है जो घर में घुसेगा उसे छितर पड़ेगी, जो घर पे आएगा उसे सब कुछ मिलेगा। और यही तो हम कहते हैं, पैगंबर ने 75 को बताया कि मैं घर हूँ, अली दर है, मैं घर हूँ, अली दर है। अरे चलो दर पे आओगे तो सब कुछ पाओगे, घर में घुसोगे तो छितर खाओगे। इसलिए हम अली अली करते हैं, क्योंकि हमने रसूल का फरमान पढ़ रखा है। हम बड़ी सुलझी हुई कौम है। रसूल ने फरमाया कि अना मदीनतुल इल्म व अली अल बाब, एक और जगह फरमाया अना दारुल हिकमत व अली अल बाब, कि मैं हिकमत का घर हूं, अली उसका दरवाजा है। मोहम्मद है घर, अली है घर। अब मैं फंस के वैसे गुफ्तगू करके, पता नहीं आपको समझ नहीं आ रही, पता नहीं आज आप मेरा ध्यान दे रहे हैं। मोहम्मद है घर, अली है घर। अगर मांगना तो दर से मांगना, घर में ना घुसना। घर में घुसोगे तो दिन तरह पड़ेंगे, खाने भी जाना पड़ेगा, वहां से चिकन सलाद होगी और मकसद भी पूरा नहीं होगा। अगर दर पे आकर सवाल करोगे तो सब कुछ मिलेगा। और यही तो वाकई शब मेराज का आपने सुना है, शब हिजरत आपने सुना है कि जब पैगंबर चले गए तो अली लेट गए। मैं ये दलील देना चाहता हूँ कि मोहम्मद घर है, अली दर है। पैगंबर चले गए, अली लेट गए। कभी इंशाल्लाह इस सोने में भी अच्छी गुफ्तगू करूंगा और यकीनन इस अशरे में करूंगा अगर आपका दिल चाहा। माशाअल्लाह। पैगंबर चले गए, अली लेट गए, तो दो फरिश्ते, एक जिब्राइल दूसरा मीकाईल, एक हजरत की सरहाने, दूसरा पैरों की जानिब खड़े होकर पहरा देने लगे। मगर मैं कहता हूँ कि नहीं, आप पहरा देने की जरूरत क्या है? अली को तो खतरा ही नहीं, खतरा तो रसूल को है, तो जहां खतरा है वहां जाकर पहरा देना चाहिए ना। अली को खतरा है? बोला खतरा तो रसूल को करना था, तो जहां खतरा है वहां पे पहरा नहीं, जहां पे खतरा नहीं वहां पे पहरा है। जब मैंने जिब्रील से सवाल किया, जिब्रील ऐ अल्लाह के मलाइका मुझे ये बताओ कि जहां पे खतरा है वहां पे पहरा नहीं दे रहे, जहां पे खतरा है वहां पे पहरा क्यों दे रहे हो? हमारे अगर चाहे अगर खतरा घर वालों को हो तो पहरा घर पे दिया जाता है। अगर खतरा घर वालों को हो तो पहरा घर पे दिया जाता है। मोहम्मद है घर, अली है दर। आप जिस भी आलिम दीन से पूछें, आलिम दीन से कि आप सहाबा किराम को देखें, हर सहाबा ने फरमाया कि मुश्किल हल करने वाला दरवाजा ये है, मुश्किल हल दरवाजा इसी दरवाजे से हल होती है। हजरत उमर का फरमान है कि या अली अंत कुल्ले में मौजूद है, अली अल्लाह ने मुश्किल कुशाई के लिए पैदा ही तुझे किया है। और हजरत अबू बकर फरमाते हैं ला यजूज़ु इल्ला मन कातब अली वल जवाब के पुलिस रास में उस वक्त तक कोई बकरा गुजर ही नहीं सकता जब तक अली के हाथ का लिखा हुआ प्रमाण उसके पास ना। आप जिस साथी को देख रहे सभी ने यही दर्श दिया है कि मुश्किल सिर्फ किसी दरवाजे से हल होती है। मैं तो डरता हूँ कि यौम क़यामत जब इकट्ठी होगी पूरी दुनिया तो पता नहीं मौलवी साहिबान का क्या बनेगा, क्योंकि आप जिस साथी को भी देख रहे सभी ने बताया कि मुश्किल किसी दरवाजे से हल होती है और प्रैक्टिकल कर के बताया। मैं डरता हूँ जब मैदान में मैशर लगा होगा
फिर जब सहाबा के सामने होंगे मौलवी, पता नहीं फिर मौलवियों का क्या होगा, सहाबा करें क्यों भी बोला, तुझे हमने बताया था कि मुश्किल हल करने वाला दरवाजा ये है, मुश्किल से किसी दरवाजे से हल होती है, पर तू समझा ही नहीं, मुर्गा बांध करना खले पड़ेंगे। अब मैं मिसाल देता हूँ, अब देखिए आजकल बच्चों को स्कूल से छुट्टियां हैं, जब बच्चों को स्कूल से छुट्टियां होती तो बच्चों को होमवर्क तो मिलता है ना, ताकि बच्चा घर में आवारा न हो जाए, होमवर्क मिलता है ना। अब बच्चे को जब होमवर्क मिलता है, बच्चा आके होमवर्क करता है, और जब वो रियाजी का कोई काम करता है तो रियाजी का जब कोई सवाल करता है, उसे जब मुश्किल दरपेश आती है तो जाते उस्ताद जी के पास, उस्ताद जी जरा ये सवाल समझा दें। उस्ताद लाओ समझा। उस्ताद फिर एक कुलिया बताता है, बेटा ये कुलिया है, इसी फार्मूले से तमाम सवाल हल करना। अब बच्चा है तालिब इल्म, वो घर जाता है, कोशिश करता है, लेकिन वो कुलिया चूंकि उसने फार्मूला उसने इस्तेमाल नहीं किया, उसने याद नहीं किया, अब सवाल दोबारा उससे हल नहीं होता, फिर वो जाकर उस्ताद के पास, उस्ताद जी जरा ये सवाल भी समझा दें। उस्ताद समझा देते हैं, बेटा मैंने आपको बताया था कि ये जो कुलिया है, इस कुलिया को इस्तेमाल करोगे, इस फार्मूले को, ये सवाल हल हो जाएगा। अब बच्चा है तालिब इल्म और है भी इतना बहुत मेहनती और सही, कौन तो सहन है, वो तीसरे दिन फिर चल जाता है, उस्ताद जी ये सवाल भी समझा देना। उस्ताद तुझे मैंने काम समझाया था, उस्ताद 2 दिन से मैं ये फार्मूला बता रहा हूँ कि ये फार्मूला है, इस फार्मूले के जरिए, इस कुलिया के जरिए तमाम सवाल हल लाओ, आखिर में समझा देता हूँ, ऐसा नहीं मुर्गा बना दूंगा। अब बच्चा चौथे रोज फिर चला जाता है कि उस्ताद ये सवाल समझा दे। अब उस्ताद क्या कि गुस्से से हो जाती है, वो भूख ला कर लाओ, आखिरी दिन है, मारूंगा, मुर्गा बनाऊंगा, खले मारूंगा। अब बच्चा 5 दिन फिर चला जाता है, उस्ताद कहता है मुर्गा बना, सवाल का बाल समझा, तुझे 75 में मैंने बात बताई कि मुश्किल हाल इसी दरवाजे से होती है, इसी फार्मूले से, मगर तेरे समझ नहीं आया, मुर्गा बना खले पड़ेगी। इसी बात से मैं डरता हूँ कि जब सहाबा कराम के सामने मौलवी साहब होंगे तो सवाल करो, मौलवी हमने बताया नहीं कि मुश्किल हाल इसी दरवाजे से होती है, तेरी समझ में नहीं आया, मुर्गा बना खले पड़ेंगे। अज़ीज़ान मोहतरम, जो रसूलुल्लाह ने दरवाजा बता दिया है, उसी दरवाजे पे आना चाहिए। खुदा की कसम, इस आस्ताने, अब साहबी को देख ले, एक ऐसा साहबी है कि इस आस्ताने को उसने कपड़े या झाड़ू से नहीं, अपनी दाढ़ियों से सफाई की है, इतना झुका है इस दरवाजे पे। हम पे इतराज होता है कि इसी आज़रात मजलिस में साहबा को जिक्र नहीं करते। आओ आज मैं एक साहबी पर आपको ले चलता हूँ। रसूल का एक साहबी है, बचपन में रसूल से अपनी गोद में बिठाते हैं, प्यार करते हैं, सीने से लगाते हैं। लोगों ने इतराज किया, या रसूल आप इससे इतना ज्यादा प्यार क्यों करते हैं? रसूल रोक के फरमाते हैं, क्या तुमने देखा नहीं कि जब मेरा हुसैन चलता है, मेरे हुसैन के पीछे पीछे चलता है, ये मेरे हुसैन के कदमों को अपनी आंखों से लगाता है, ये मेरा बेटा हबीब है, ये मेरे हुसैन का साथी है। हजारों, और ये ऐसा वफादार साथी है कि जब इमाम हुसैन करबला में पहुंचे ना, तो घोड़ों के आने के बाद सुनाई दी, तो इमाम हुसैन ने रो के कहा कि ऐसे ज़माने तो अपने कितने साथियों को जुदा कर देता है। जब बीबी ज़ैनब ने ये बात सुनी तो कहा, हुसैन खैरियत तो है, आज ऐसे शेर क्यों पढ़ रहे हो? कहा, ज़ैनब बहन ये आपको घोड़ों के आने के बाद सुनाई दे रही है? बीबी फरमाती हाँ। कहा, ये सारे मेरे खून के प्यासे आ रहे हैं। बीबी ज़ैनब रो के, हुसैन भरी दुनिया में तेरा कोई वारिस नहीं, तेरा कोई दोस्त नहीं। हुसैन रो के, ज़ैनब बहन एक मेरा दोस्त है ना, जिसका नाम हबीब बिन मज़ाहिर है, वो इराक का ही रहने वाला है। बीबी ज़ैनब कहती फिर उसको बुला ले। हज़रत इमाम हुसैन ने खात लिखा, कासिम को बुलाया, कासिम कहा कि जा हबीब को एक खात दे। हज़रत कासिम रवाना हुआ, जब पहुंचे ना हबीब के पास, एक दुकान पे 2 बुजुर्ग खड़े थे, उनसे आके पूछते हैं, यार कोई आप में से हबीब बिन मज़ाहिर को जानता है? उनमें से एक बुजुर्ग वो खिताब खरीद रहा था, वो कहते जितना मैं जानता उतना कोई नहीं जानता, लेकिन ज़माना बड़ा ख़राब है, तुम उसका नाम बुलंद आवाज़ में ना लो, कहीं तेरी वजह से वो फंस ना जाए। और मैं तुझे बताता हूँ। अगर वो पीछे आगे आगे चलता रहा, कासिम पीछे पीछे चलता रहा। जब एक गली के नुक्कड़ पे आए, दाएं बाएं देखे, जब कोई नजर नहीं आया, पीछे मुड़ के कहते, बता क्या कहना है हबीब को, तू कहाँ से आया है, कौन है? कहता है मैं, मुझे हुसैन ने भेजा है, मैं हुसैन का कासिम हूँ। जब कहा हुसैन का कासिम, हबीब रो के कदमों पे गिर गया, कहते मुझे माफ करना, मुझे तेरा पता नहीं, तू तो मेरे मौला हुसैन का कासिम है, मुझे माफ करना, मैं तुझे पीट करके चलता आया हूँ, पता कैसे आना हुआ? का मौला ने खत लिया है। अगर वो खत लेके घर चलाया, घर का दरवाजा खटकाया, अंदर से उसकी फौज ने कहा, हबीब कौन है? कहा कुछ ना पूछो, जल्दी करो, फर्श पूछो, मेरे घर जिब्रील आया है। कुछ ना पूछो, मेरे घर जिब्रील आया। कौन है? कहा मेरे मौला हुसैन का कासिम आया है। अगर बीवी ने
मेहमान का इस्तकबाल किया, मेहमान को खाना खिलाया, बिठाया, कहा कैसे आता हुआ, कहा मौला ने खत भेजा है, ये खोलिए। कहा मेरी इतनी जुर्म नहीं कि इसे मौला सर अपने हाथों से लिखे, मैं बुढ़ादार से खोलूं, आप ही खोलिए। कहा उसने खत खोला, हबीब ने खत पढ़ा। अगर वो खत में ये लिखा होता, हबीब तू मेरे बचपन का साथी है, मैं तुझे कभी तकलीफ न देता, मेरे नाना की उम्मत ने मुझसे वतन छुड़ा दिया है, मैं तुझे कभी भी ना भुलाता, पर मजबूरी ये है मेरे साथ मेरी बहन ज़ैनब है, करबला का जंगल है, मैं चाहता हूं मेरी मदद को। आज़ादार चुई हबीब ने ये सतरें पढ़ी, हबीब की आंखों से आंसू ना हुए। हबीब की ज़ौजा ने देखा, कहा हबीब खैरियत तो है? कहा खैरियत तो कोई नहीं। कहा क्या हुआ? कहा मेरा मौला हुसैन करबला में आ गया है, और आगे जब मौला ने बात की, मौला कहते मेरे साथ मेरी बहन ज़ैनब है और करबला का जंगल है। आज़ादार बीवी कहते फिर हबीब तेरा क्या ख्याल है? हबीब ने बीवी का निकाह देने के लिए कहा, मैं तुझे अकेला छोड़ के नहीं जा सकता, तू मेरी बीवी है, मुझे अकेला